کا رمضانی پروگرام آج ہے اور آپ نے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. یقیناً ناظرین کل کا دن ملکی تاریخ میں اہم ترین دن تھا جوڈیشری کے حوالے سے اور ملکی سیاست کے حوالے سے, جب اعصاب عدالت نے اپنا فیصلہ سنایا جس میں مسلم لیگ کے مرکزی سابق قائد میاں نواز شریف, ان کی صاحبزادی مریم نواز اور کیپٹن صفدر کے داماد, ان کو سزائیں سنائی گئی. اس فیصلے کے رد عمل پہ میاں صاحب جو ان دنوں ملک سے باہر ہیں اپنی اہلیہ کے علاج کے سلسلے میں, انہوں نے کہا کہ جو ہی ان کی اہلیہ کی طبیعت بہتر ہوگی وہ اس معاملے کو فیس کرنے کے لیے ملک واپس آئیں گے. اور اس حوالے سے نیب کا بھی اعلامیہ آیا کہ ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں. اس تناظر میں مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت الیکشن کے حوالے سے اپنا کیا فیصلہ سناتی ہے اور اس فیصلے کے اثرات پاکستان کے اوور آل الیکشن پہ کیا ہوں گے اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان کے حوالے سے اس فیصلے کے اثرات کیا ہوں گے, سیاسی اگر ہم ان کو دیکھیں کہ وہ پولیٹیکل امپیکٹ اس کا کیا ہوگا. سیکنڈ یہ ہے کہ بلوچستان کے اندر جو اس وقت سیاسی گہما گہمی اپنے عروج پر ہے اور یقیناً ہر پارٹی اپنے منشور کو لے کر گھر گھر پہنچ رہی ہے اور یہ دعوے کر رہی ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں دودھ اور شہد کی نہریں بہا دے گی, تو یہ یقیناً روایتی دعوے تو ہر وقت ہم نے دیکھے ہیں اور مختلف پارٹیاں بنتے ہم نے دیکھی ہیں. اس دفعہ نیا کچھ کیا ہوگا بلوچستان کے سیاسی پس منظر پر, یہ سب کچھ آج ہم اپنے اس پروگرام میں ڈسکس کریں گے. اپنے جو اس اہم موضوعات پر جو مجھے ڈسٹنگوش پینل جوائن کر رہے ہیں میں ان کا تعارف کراتا چلوں. میڈم رقیہ ہاشمی صاحبہ ہیں, آپ مرکزی رہنما ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے, اس کے ساتھ ساتھ آپ سابق صوبائی وزیر بھی رہ چکی ہیں. محفوظ علی خان صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں, آپ اکانومسٹ ہیں اور کافی عرصے سے آپ نے مختلف سرکاری اور نیم سرکاری اداروں میں اپنا ورک کیا ہے, کام کیا ہے. اس کے علاوہ نصرالہ زیرے صاحب ہیں, آپ مرکزی رہنما ہیں پشتون قومی عوام پارٹی کے اور PB 31 سے کینڈیڈیٹ. بہت شکریہ آپ دوستوں کا جوائن کرنے کا. میم, گفتگو کا آغاز میں آپ سے کرنا چاہوں گا, کیا لگتا ہے آپ کو اس فیصلے کے اثرات بلوچستان کے الیکشن پر کہاں تک پڑیں گے, جو فیصلہ کل اعصاب عدالت نے میاں نواز شریف اور ان کے اہلیہ ان کے خاندان کے حوالے سے جو دیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل کا جو ایک فیصلہ آیا ہے میں سمجھتی ہوں کہ یہ قانون کی بالادستی ہوئی ہے, اور چونکہ وہ میرے لیڈر بھی رہ چکے ہیں, نواز شریف صاحب لیڈر رہ چکے ہیں, یہ پالیسیاں بدلتی رہتی ہیں. جس کا آپ نے کوشچن کیا ہے کہ بلوچستان میں کیا اثر پڑے گا, بلوچستان میں کوئی اثر نہیں پڑے گا. بلوچستان ایک واحد صوبہ ہے جو ایک ون فیڈرل یونٹ ہے. اب نواز شریف یا نون کی حکومت کا یہاں کوئی رول آئندہ آنے والے دنوں میں نظر نہیں آئے گا, اور نہ ہی اس آنے والے الیکشن میں ان کا کوئی رول یہاں ہوگا. ایک منصفانہ فیصلہ عدلیہ نے کیا ہے, صاحب نیب نے کیا ہے. اس فیصلے کو میں تحسین کی نظر سے دیکھتی ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی کرپٹ عناصر, چاہے وہ میں خود کیوں نہ ہوں, مجھ کو خود احتساب کے لیے پیش ہونا چاہیے, اور اس قسم کے ہم احتساب کرتے رہیں گے تو پاکستان کے حالات ہم بہت اچھی طرح سنبھال لیں گے. اچھا میم, آپ کہہ رہی ہیں کہ اس کا اثر کچھ بھی نہیں ہوگا. یقیناً میاں نواز شریف صاحب پچھلے دنوں جو بلوچستان میں حکومت تھی, کوالیشن گورنمنٹ تھی, ان کے الائز موجود ہیں نیشنل پارٹی پشتون قوامی میپ کی شکل میں, یقیناً سیاسی افق پر کچھ تو اثرات ہونے چاہیے اگر ایک سیاسی ماحول بلوچستان کے اندر پریویل کر رہا ہے. یہ آپ کو کہنا چاہوں گی کہ پچھلے 5 سال میں اگر مسلم لیگ نون نے 26 ووٹ کی اکثریت لے کے یہ حکومت بنائی تھی, اس اکثریت کو دو مخلوط قومی ان کے حوالے کر دی گئی تھی 2.5 سال میں. یہ تو اجاداری تھی اسلام آباد کی یا مسلم لیگ کی حکومت کی, جس کا نقصان یہ ہوگا کہ آدھی حکومت ایک نیشنل پارٹی نے کی, آدھی حکومت دوسری پارٹی نے کی. تو اس کا اندازہ لگا دیں کہ اسلام آباد یا نواز شریف ایک بہت بڑی قوت بن کر اسلام آباد میں ہوئی تھی, اس نے بلوچستان کو ایک ون سائڈڈ یونٹ سمجھ کے نہیں رکھا, بلکہ یہاں پہ اس نے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اپنی حکومت اپنے میپ اور نیشنل پارٹی کی طرح وہ لوگ بھی اس جرم میں برابر کے شریک تھے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اجارت داری تھی جس میں مسلم لیگ نون کے اپنے لوگ تھے, وہ بھی اس کا حصہ تھے بلوچستان کے اندر. میں ظاہر ضرور میں اس کا, تو آج تو وہ 90% آپ کی پارٹی کا حصہ ہے. وہ جو پارٹی بنی کن وجوہات کے تحت بنائی گئی, آپ کو یہ بتاتی چلوں نا کہ پچھلے 60-65 سال سے ہم اسلام آباد
اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد دیکھیں نا آپ خود کہتے ہیں کہ یہ آپ کا حق ہے جو آپ کو اپنے طور پر جو ہے اس کو ادا کرنا چاہیے اس کو جو ہے میں یہاں آ کے بیان نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ میں بیسیکلی ایکٹیو سیاست میں نہیں ہوں دونوں ہمارے ساتھی وہ مجھے اشارے سے بتا دیں گے چلیں آپ کا اگلا اگر سوال کوئی ہو اکنامک سے ریلیٹڈ تو ہے اچھا اب چلیں ہم آپ سے یہ پوچھ لیتے ہیں کہ اکانومیکل جو ریفارمز کے حوالے سے اس وقت کس پارٹی کا ایجنڈا کلیئر کٹ نظر آ رہا ہے ہاں یہ ایک بہت بڑا سوال ہے اور میں یہ دونوں ہمارے ساتھی ہیں بڑے محترم ہیں اور آپ بیچ میں بیٹھے ہیں اور مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ جو آئندہ آنے والے دور میں جو بھی گورنمنٹ آتی ہے اس کو سب سے بڑا جو چیلنج ہوگا جو جام صاحب کے دور میں ہمارا حال ہوا تھا کہ ہم تنخواہوں کے لیے جو ہے ڈیپینڈنٹ ہو گئے تھے اب ہم تقریباً اس کے قریب پہنچ چکے ہیں اور آپ کا ایجنڈا اگر کوئی بھی ایجنڈا ہو اس کی تکمیل کے لیے آپ کو فائنینسز چاہیے آپ نے جو ہے اس دونوں گورنمنٹس نے جو بھی گورنمنٹ رہی ہوں اس سے مجھے وہ نہیں ہے لیکن ہم نے این ایف سی کے لیے کچھ کوشش نہیں کی جو بلوچستان میں کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ تھی کہ جو ہے گیس کے پیسے جو ہے وہ صوبائی حکومت سے 50% شیئر کیے جائیں 2010 سے لے کر آج 2018 کا جو ہے درمیان میں ہم پہنچ چکے ہیں وہ ہمیں نہیں ملے میں نے نہیں دیکھا کسی پارٹی نے جو ہے اس بات کو کبھی بھی کسی لیول پہ اٹھایا ہو این ایف سی کا جو ہے یہ جو ہے دور ختم یہ جو ہے سیونتھ این ایف سی اپنا ٹائم پورا کر چکی نئے این ایف سی کے لیے بدقسمتی سے ہم نے آج تک اپنا کوئی ممبر نہیں چنا ہم نے اپنا کوئی جو ہے سیکرٹریٹ نہیں بنایا نہ ہم نے اس میں کوئی کام کیا اگر اچانک ہمارے پاس یہ جو کرائسس آ جائے گا
تو میں جب ارد گرد اپنے دیکھتا ہوں تو میرے سامنے کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے جس کے پاس جو ہے کوئی ایسا ایجنڈا ہو اس کو پورا کرنے آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت بلوچستان کے اندر جتنے بھی پارٹیز الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں ان میں کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے جنہوں نے اکنامیکل ریفارمز کے حوالے سے کوئی پالیسی کی ہو کسی ایک کا بھی جو ہے بالکل واضح قسم کا پروگرام میں نے نہیں دیکھا پچھلے گورنمنٹ نے کیسر بنگالی صاحب کو ہائر کیا تھا اکنامک ریفارمز کیسر بنگالی صاحب سے اگر کتابیں لکھوانی ہیں تو میں جو ہے چار کنسلٹنٹ رکھ کے جو ہے چار کتابیں لکھوا لوں گا ہمیں چاہیے کہ ہمارے گراؤنڈ ریئلٹی سے ہم کس طرح سے اپنے مسائل کو حل کر سکتے ہیں ایسے تو آپ کا پورا پی این ڈی جو ہے کتابوں سے بھرا ہوا ہے جو سٹڈیز ہوتی رہی ہیں کیا ہم اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ بلوچستان میں مثلا جس شخص نے کوئٹہ کے علاوہ جو ہے مساخیل نہ دیکھا ہو تو وہ مساخیل کے بارے میں یا اس کی اکانومی کے بارے میں آپ کو کیا سولوشن دے گا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ایک استاد تھے جو آج کل گورنر بلوچستان ہیں محمد خان اچکزئی وہ کہتے تھے گرافٹڈ سولوشنز نیور ورک اگر آپ نے کرنا ہے تو ہوم گرون جو ہے وہ ہونا چاہیے جا کے وہ آپ کے علاقائی اس کو جو ہے پورا کر سکے ابھی ہمارے پاس اس قسم کا کوئی پروگرام نہیں ہے بدقسمتی سے اگر ہم جو ہے پچھلی دونوں گورنمنٹ جو ہے اس ایجنڈے کو اتنا لے جاتی کہ ہم اکنامیکلی وائبل ہو جاتے تو جیسے جو ہے میڈم نے کہا ہے پھر ہمیں جو ہے جب فیڈریشن کی طرف دیکھنا پڑتا ہے تو وی کے پوزیشن میں آپ نیگوشیٹ کبھی بھی نہیں کر سکتے ہیں آپ ہمیشہ نیگوشیٹ کرتے ہیں آپ اسٹرینتھ پہ کرتے ہیں اب ہماری اسٹرینتھ نہیں ہے اب ہمیں جانا پڑے گا میں ایک چھوٹی سی بات بتا دوں جب ہماری کمزوری تھی ایک دفعہ جو ہے شوکت عزیز صاحب سے ملنے کے لیے گئے تو شوکت عزیز صاحب سے جو ہے ہمارے وزیر نے کہا کہ جناب ہم اتنی جو ہے بڑی جو ہے جماعت لے کر آپ کے پاس آئے ہیں تو کچھ تو دے دیجئے انہوں نے کہا کہ آج 9 بجے کی جو ہے ہیڈ لائن میں آپ کی تصویر آئے گی وہ کافی نہیں ہے جی یہ کم ہے تو اس کا مطلب ہے جب ہم بیگر بن جائیں گے تو ہمارے ساتھ جو ٹریٹمنٹ ہوگا وہ آپ اور سب تو آپ سمجھتے ہیں کہ پچھلی جتنے بھی ادوار رہے ہیں اس میں صرف ہیڈ لائن کے طور پہ رہے نہیں ہم نے کچھ بھی جگہ کوئی میں آپ کی طرف بڑھتا ہوں خان صاحب الیکشن کمپین پہ ان دنوں آپ سب ساتھ ہیں اپنے پارٹی لیڈر کے ساتھ خان صاحب نے 2 دن پہلے ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے اپنے انتخابی جلسے سے کہا کہ ہم نے صوبائی حکومت میں ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں یہ خان صاحب کا اپنا جملہ تھا وہ پوری نریشن علیحدہ سے وہ تقریر علیحدہ سے کیا غلطیاں تھیں آپ بتا دیں گے انہوں نے کہ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا یقیناً 2013 میں عوام نے پختونخوا ملی عوامی پارٹی کو بالخصوص کوئٹہ میں اپنے مینڈیٹ سے نوازا اور پھر ہم نے جا کر کے یہاں ہم نے کولیشن حکومت بنائی مسلم لیگ نون نیشنل پارٹی اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی اور ہم نے اپنے طور پر اپنے بس کے مطابق یہاں ہم نے کام کیا اس کے باوجود کہ ہمیں بالخصوص نیشنل جو کمپرس پارٹیاں ہیں ان کو برداشت نہیں کیا جا رہا ہے ایک ایسا طریقہ اپنایا گیا پہلے یہاں اسٹیبلشمنٹ کی میں بات کروں گا میں یہاں بیوروکریسی کی بات کروں گا کہ انہوں نے پوری کوشش کی کہ ہمیں ہماری حکومت کو ناکام بنایا جائے ایون آپ نے دیکھا کہ بہت ساری ہم نے پہلے ایک سال میں ہم نے کوشش کی کوئی 5000 ہم نے اساتذہ کو بھرتی کیے این ٹی ایس کے ذریعے جو بہت بڑی کامیابی باقی جتنی بھی ہماری پوسٹیں تھی وہ صرف اور صرف بیوروکریسی کی وجہ میرے پاس وہ کوئی سسٹم یہاں پہ نہیں ہے کہ میں آپ کی کلپس چلا دیتا جو حکومت کے دوران آپ نے جو باتیں کی تھی وہ لیکن میں چند ایک مجھے زبانی یاد ہے وہ میں آپ کو یاد دلا دوں جس میں آپ نے مختلف فورمز پہ کھڑے ہو کر کہا کہ ہم اس وقت اسٹیبلشمنٹ جو ہماری حکومت چل رہی ہے کولیشن ہم سب ایک پیج پر ہیں یہ باتیں حکومت سرکار ختم ہونے کے بعد ہوتی ہیں ایسا تھا کہ وہ دہشت گردی کے حوالے سے دہشت گردی کے حوالے سے جب پارلیمنٹ نے ان ڈور سیشن کیے اور جو 22 نکات طے ہوئے تھے اس 22 نکات پہ ہماری کوشش یہ تھی ہمارا اب بھی مطالبہ ہے کہ اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے اس وقت جو حکومت تھی میاں صاحب کی انہوں نے جا کر کے پارلیمنٹ کے ذریعے دہشت گردی کے خلاف جو ایجنڈا بنایا تھا ہم نے ان کو سپورٹ کیا ہم نے کہا کہ اس پہ ہونا چاہیے کام
اصل میں ہم اس حوالے سے بات کر رہے تھے. جب ہم اپنی صوبائی حکومت کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں تو ہمارے اس وقت کے چیف سیکرٹری صاحب تھے, انہوں نے ڈاکٹر صاحبہ بیٹھی ہوئی ہمیں ایک پوسٹ پر لوگوں کو بھرتی کرنے کا موقع نہیں دیا. انہوں نے اپنے طور پر کمیٹیاں بنائی, کمیٹیوں پہ کمیٹیاں بنائی. انہوں نے وائلیشن کی صوبائی کیبنٹ نے واضح فیصلہ کیا. میں آپ کی ذرا میں آپ کا لیکن اس نے میں کچھ چیزیں ایڈ کر دوں. نیشنل پارٹی پوری ناراض ہے ڈاکٹر مالک سے کہ وہ انہوں نے آپ کو نوازا. نون لیگ ٹوٹ گئی نواب ثناء اللہ زہری سے کہ انہوں نے آپ کو نوازا. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کچھ بھی نوازا نہیں کیا, ہمارے خلاف کمیٹیاں بنی, ہمیں اسٹیبلشمنٹ نے روکا. جہاں تک نواب ثناء اللہ صاحب کی پارٹی ہے, آپ نے خود دیکھا وہ پارٹی راتوں رات کس طرح وہ چلی گئی, کس طرح سینٹ کے الیکشن میں لوگوں کو خریدا گیا, کس طرح 6 آزاد سینیٹر منتخب ہو گئے, پیسوں کے ذریعے منتخب ہو گئے, لوگوں نے ووٹ خریدے, تمام پارٹیوں کے سوائے پختونخوا ملی عوام پارٹی کے سب پارٹیوں کے لوگ بکے, ایم پی اے بکے, ہم نے فلور پہ کہا, اسمبلی کے فلور پہ ہم نے کہا, سب پارٹیوں کے لوگ بکے, 6 آزاد سینیٹر کس طرح منتخب ہوئے. وہ بھی تو وہ لوگ تھے جو کہتے کہ ہم مسلم لیگ نون میں رہے, لیکن جب انہیں حکم آیا تو وہ لوگ راتوں رات انہوں نے پارٹی تبدیل کر لی. ہو سکتا ہے میڈم ایسی بات ہے کہ آپ لوگوں کو کہیں سے حکم آیا, یہ کس طرح کے الزامات ہیں آپ پہ؟ یہ الزامات ہر الیکشن کمپین پہ لگ رہے ہیں, ہر کارنر میٹنگ پہ آپ لوگوں کے بارے میں مختلف قیاس آریاں کی جا رہی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بیڈ گورننس گڈ گورننس کے بیچ میں چیزیں کتنی آئل تھی, کتنی رکاوٹیں آئل تھی؟ یہاں تو میں زیر صاحب میرے محترم ہیں, میرے بھائی ہیں, اس کی ان کی بات کو میں سختی سے ان کی تردید کرتی ہوں کہ ہم نے پارٹیوں کے ووٹ بکے ہیں. یہ میں سختی سے پھر بھی تردید کرتی ہوں. اگر کوئی ثبوت ان کے پاس ہے تو لائف ثبوت پیش کرے, ہم پھر بات کرتے ہیں. نمبر 1 سینیٹر منتخب ہو گئے پارٹی کے لوگ, سینیٹر کا مطلب بکنا تو نہیں ہوا, بکنا ہوا آزاد سینیٹر تسلیم کیا. دیکھو عمران خان نے تسلیم کیا کہ میرے لوگ بک گئے, تسلیم کیا نا. جمعیت کے لوگ یہاں بک گئے, ان کا سینیٹر کس طرح منتخب ہوا آپ کو پتہ ہے مولانا فیض محمد, ان کے وہ جو پہلی گنتی میں ان کو صرف 8 کی بجائے ان کو 5 ووٹ پڑے, ان کے 3 ووٹ کہاں گئے؟ ان کو تو سیکنڈ راؤنڈ میں مسلم لیگ نون کے کچھ لوگوں نے شاید انہوں نے اپنا سیکنڈ ووٹ کیا, اس وجہ سے مولانا فیض محمد جیت گئے. تو یہ تو سامنے کی بات ہے محترمہ. ابھی میں کیا بتاؤں کہ محترمہ جو ہے نا, میں کیسا ثبوت لاؤں کہ محترمہ نے ووٹ کس کو دیا؟ یہ خود ضمیر کا معاملہ ہے, ضمیر سے اپنا پوچھے چلے. میڈم آپ کلیئر بیچے, آپ ووٹ فروخت کرے اپنا ضمیر بیچے, یہ سیاست نہیں ہے. میڈم چلیں آپ کلیئر کر دیں. میں تو میں ان کی پھر میں وسوخ سے دعوے سے کہتی ہوں کہ زرے صاحب کی اس بات کی میں سخت تردید کرتی ہوں کہ ووٹ بکے. نمبر 1 انہوں نے آپ کو سنا, آپ کو میں نے میرے سب تفصیل سے صبر سے سنا ہے. آپ میں بھی وہ قوت ارادی ہونی چاہیے اور صبر سے سنیں اور مہربانی کریں, میں اس میں مجھے ڈسٹرب نہ کریں. جی میم, تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بیوٹیفل فورم ہے, ہم اپنے خیالات اظہار کرنا چاہتے ہیں. صحیح بات ہے, اس میں کوئی وہ نہیں ہے. آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دیکھیں گے, یہ غلط بات ہے. 6 سینٹر لے کر آئے ہیں, بانگ دعوے ایک ساتھ لے کر آئے ہیں کہ یہ چھوٹی جو حقوق کی, آپ نے اپنے سوال نامے میں زیر صاحب سے کہا ہے نا کہ ڈاکٹر مالک سے ناراض ہے پارٹی کے, ان کو نوازا گیا, پختونخوا کو نوازا گیا, نواب ثناء اللہ زہری سے نالا سے ان کے لوگ, ان سے نوازا گیا, ان کے نوازنے کی رد عمل میں سارا کچھ ہوا. اگر یہ نہ نوازا نہ ڈاکٹر مالک کیوں الیکشن نہیں لڑے؟ صرف پارٹی کو پتا ہے نا کہ میں نوازنے کی صورت میں میرے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے. ثناء اللہ ہمارے میں ان کے میرے بڑے اچھے, میں ہمیشہ مرشد کی بیوی کے علاوہ مجھ سے بات نہیں کی ہے. حالات نے ایسے حالات پیدا کر دیے ہیں کہ اگر نواب صاحب اس وقت اپنے پارٹی کو اپنے ساتھ ہمیشہ مشورہ دیتے رہے کہ نواب صاحب اس پارٹی کو ساتھ رکھیں, لوگوں کو ساتھ رکھیں. ہمارے پارٹی کے لوگ گھنٹوں نواب صاحب کے دفتر میں بیٹھے ہوتے تھے, جو ہم اکثر میٹنگ میں بات کرتے تھے. نواب صاحب کے لیے اپنی پارٹی کے لوگوں کے پاس ٹائم نہیں تھا آخر کوئی, اور ان کے بندے ماشاء اللہ بیٹھے ہوتے تھے, ناشتہ بھی وہیں کرتے تھے, کھانا بھی وہیں کھاتے تھے, ہر وقت ان کے گھیرے میں رہتے تھے. یہ تو میں ان کو مطلب کھلانے کے شوقین, کھانے کے شوقین اور کھلانے کے شوقین. ہمارے جب نالا ہو گئے میں کبھی بھی نواب ثناء اللہ زہری گواہی دے کہ میں کبھی ان کے 2.5 سال کی حکومت میں ان کے دفتر میں سر آفیشیل میٹنگ میں کبھی گئی ہوں. مجھے پتا تھا کہ وہاں ہماری گنجائش نہیں جانے کی. ہماری محترم ہے,
लेकिन ये जो 17-18-20 लोग जो निकले हैं बगावत की सुरत निकले हैं, जब हम इस पार्टी के हेड इस्लामाबाद में बैठे हमारी ये सुनवाई नहीं होती, हमें किसी से मशवरा नहीं होता है, कोई चीज होती नहीं है, तो जाहिर है ये रद्द अमल की सूरत में ये चीज सारी निकली है। चले महफूज साहब, आपसे मैं एक चीज पूछना चाहूंगा, आपने इस पूरी गुफ्तगू को सुना, पिछले अदवार में आप समझते हैं कि इकोनॉमिकली हमने जो पॉलिसीज मुरतब की उस पर सबसे बड़ी रुकावट एस्टेब्लिशमेंट थी, गुड गवर्नेंस के पीछे जीरे साहब बता रहे हैं कि हम गुड गवर्नेंस नहीं कर सके, हमें रोका गया, नरेशन जीरे साहब का ये है कि हमें काम से रोका गया, तो आप समझते हैं कि कोई दिख रहा था, कोई लग रहा था, अब बींग इकोनॉमिस्ट मामला को कैसे दिख रहे थे, ऐसा लग रहा था? एक तो बात यह है कि जब आप 5 साल में 3 गवर्नमेंट्स आएंगी तो लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक प्लान कोई भी आप अचीव नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मैं आया मैंने आधा मकान बनाया, आप अगली गवर्नमेंट आई वो उसकी स्कीम ऑफ थिंग्स में फिट इन नहीं होता है, उसने निकाल दिया, तो हमारा जो है 2 साल का, अगर आप 5 साल का PSDP देखें तो उसमें चंद एक एरियाज के अलावा जो है हमने अपने अहदाफ कहीं भी हासिल नहीं किए, क्योंकि उसमें बहुत चेंजेस आती रही हैं, और उसकी वजह से आइंदा जो बना हुआ है, इस वक्त जो PSDP बना है, वो आइंदा आने वाली गवर्नमेंट के पैरों में बेड़ियों की सूरत में पड़ जाएगा, क्योंकि वो इस हद तक जो है वो खराब इकोनॉमिकली जो है आपके सूबे को खराब कर देगा, अगर उस पर अमल दरामद हुआ और आइंदा आने वाली गवर्नमेंट ने उसको जो है बेहतर सूरत न दी। क्योंकि उसकी एक मिसाल मैं दे देता हूँ, बाकी जो है ना मैं उसका एनालिसिस पूरा आपके यहाँ नहीं पेश कर सकता हूँ, मतलब हम सारे के सारे, चाहे जीरे साहब हों या मैडम हों या आप हों, हम सब कहते हैं कि गुलिस्तान का इस वक्त का सबसे बड़ा क्राइसिस जो है वो पानी का क्राइसिस है, ठीक है, आपके PSDP में जो है 300 से 400 स्कीमें जो है सोलर और ट्यूबवेल्स की हैं, जो लोगों को इंडिविजुअली दी गई हैं, यानी स्टेट के बिहाफ पर आप जो है पानी का क्राइसिस को फर्दर एग्रीवेट कर रहे हैं। तो अब आप सोचें कि क्या बजाय इसके कि हम कोई आप इसी इसमें मैं नहीं मैं जो क्या का बात बता रहे हैं बहुत इम्पोर्टेंट है, आप सुन लें। नहीं, अगर हम ये होता जैसे एक स्कीम थी 100 डैम्स की, या इस तरह की हमारी स्कीम्स होती कि जिसमें हम अपनी कंजर्वेशन का भी करते हैं, हम अपने स्टोरेज का भी करते हैं, हम अंडरग्राउंड वाटर टेबल को ऊपर लाने के भी कुछ वो करते हैं, क्योंकि मैं इस बात पे हूँ कि 2 साल में अगर मैं भी हूँ तो हो सकता है कि मैं एक प्लान तो बना लूं, इम्प्लीमेंट ना कर पाऊं, क्योंकि कम 5 साल का मैं जो है मुद्दत इसीलिए रखी है कि जब आप एक कंसीव करते हैं प्रोग्राम को तो उसको इम्प्लीमेंट भी कर पाए, वो नहीं हुआ। क्वेटा मास्टर प्लान आप उसका हिस्सा थे, क्वेटा मास्टर प्लान आज तक एग्जीक्यूट नहीं हुआ, डॉक्टर कलीमुल्ला उसके रीजन बता कम्प्लीट नहीं हुआ सवाल। डॉक्टर कलीमुल्ला साहब इस वक्त पश्चिमफा मैप के मेयर हैं, आप उनके कंसल्टेंट थे रिगार्डिंग इस मास्टर प्लान के, क्या वजूहत थी? कलीमुल्ला साहब ने आपने क्या कहा? देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, कलीमुल्ला साहब जो है एक नेहत नेक नियत शख्स हैं, उन्होंने जो है एक तो ये कि जो वहां का माहौल है उसमें उन्हें काम नहीं करने दिया, दूसरी बात यह है हम सारे के सारे, चाहे इनकी पार्टी हो मेरी पार्टी हो सबकी पार्टी है, हम वफाक से पैसे लेने के लिए तो हम सारे के सारे बड़े खुश होते हैं, जब हमने नीचे पैसे देने हों तो हम नहीं देते हैं, ये डेमोक्रेसी हम आधी चाहते हैं आधी नहीं चाहते हैं। तो कलीमुल्ला साहब की हर फाइल जो है लोकल गवर्नमेंट में जाती थी वापस नहीं आती, लोकल गवर्नमेंट किसके पास थी उन दिनों, जिसके पास भी मैप के पास, कहने की बात सरदार मुस्तफा तरीन साहब से जो भी है, कहने की बात है कि उनको जो ये शिकवा उन्होंने किया आपसे दरकार थी, ये महफूज साहब ये शिकवा कलीमुल्ला साहब ने, क्योंकि मैं उसमें शामिल था, मैं देखता था कि वहां जाती थी और हम इंतजार करते थे, एक सेक्शन ऑफिसर ने अब एक मेयर का जो रुतबा है वो ऑलमोस्ट और आसान कर देते हैं हम आपके लिए, हम छोड़ देते हैं इस वक्त आपको, हुकूमत भी हमने देखा कि बहुत मुश्किलात रही, चले हम मान लेते हैं, ये आप मुझे बता दें कि क्वेटा से आपके 5 MPA मुंतखब हुए, क्वेटा शहर 6 MPAs का था, क्वेटा शहर में इस वक्त आप वोट मांगने जाएं तो किस चीज को आप वो करेंगे कि हमने ये मास्टर प्लान दिया, हमने ये काम किया, क्वेटा की हालत बदतर से बदतर नहीं हुई? असल में ये है कि 4 सीटें हमारी थी क्वेटा शहर से, एक वाहदतुल मुस्लिमीन की थी, एक मुस्लिम लीग नून की थी, लेकिन मेयर को मिला के 5 हो गए। नहीं, वो मेयर तो एक अलग वो है,
ہم نے کوشش کی جو جو جس جس حلقے میں ہمارے ایم پی اے صاحبان تھے, جو کوئٹہ کا مین سیٹ تھا شہر کا وہ مسلم لیگ نون کے پاس, جو کوئٹہ مین سیٹ میڈم بیٹھی ہوئی ان کے پاس, ٹھیک ہے, ان کے پاس طاہر محمود صاحب اس کے ایم پی اے تھے, اور دوسری سیٹ جو وہ وحدت المسلمین آغا رضا کے پاس تھی. میں جس حلقے سے ہوں, سریاف سے ہوں, میں نے ہمارے جو دیگر دوست تھے, ایک ہمارا پی بی سکس کا تھا جو کوئٹہ کا سب سے بڑا حلقہ ہے, اس حلقے کے لیے جو 40 کروڑ روپے یا زیادہ سے زیادہ 25 کروڑ روپے ڈیولپنگ کے لیے حلقے کو دیے جاتے تھے, وہ نشاندہی کی جاتی تھی مختلف اسکیمات کی. بہرحال جو میرا حلقہ تھا, میں نے اپنے حلقے میں 25 نئے اسکول میں نے بنائے, میں نے زمین لی, میں نے وہاں اسکول بنائے. آج ان اسکولوں میں 10,000 بچے اور بچیاں پڑھ رہی ہیں ان اسکولوں میں, یہ بہت بڑی بات ہے. اسی طرح میری بات سنیں نا, آپ ان کی باتیں آپ بڑی غور سے, جب پروگرام کی آتی ہے آپ لوگ ون سائڈڈ ہو جائیں. نہیں, ہم ابھی بھی اسلام آباد سے بھی پروگرام چل رہا تھا, اس میں بھی وہ سارا جو ہے نزلہ وہ پشتونخوا میں پر ایک خاص ایجنڈا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ اس ایجنڈے کا حصہ نہیں بنیں گے. نہیں, آپ کو امید نہیں ہونا چاہیے. نہیں, مجھے اس لیے کہ آپ جو ہے نا ہمیں نہیں چھوڑ رہے, ہمیں گلہ ہے آپ سے. بہرحال ہم نے کوشش کی, نہیں نہیں, ان کو جو ہے نا ہدایت دی جاتی ہے, بیچارے بھی مجبور ہے. نہیں, ہمیں کوئی ہدایت نہیں ملی. تو اصل یہ ہے کہ آپ لوگ ادھر بھی الزام تراشی, حقیقت ہے نا. ابھی آپ نے محترمہ کو اتنا ٹائم دیا, چلیں محفوظ علی خان صاحب کو اتنا ٹائم دیا, دے رہا ہوں سننے کے لیے, آپ جو ہے نا انٹرپٹ کر رہے ہیں مجھے. چلیں ہم ایک کام کرتے ہیں, میرے پینل پہ جو لوگ بیٹھے ہیں نا, اسٹاپ واچ لگا کے بیٹھتے ہیں. میڈم اسٹاپ واچ لگا کے بیٹھے, میں اس وقت میرا پرومس ہے اس پروگرام میں کہ نصر اللہ زیرے صاحب کو سب سے ایکسٹرا ٹائم ملے گا, اور میڈم اور مجھے ٹائم آپ نہ دیں جو برابر میرے ساتھ رکھے. جی جی, علاقوں میں آپ جا کر کے دیکھیں, میں نے آپ کو بتایا, میں نے اپنے علاقے میں بڑی حد تک وہاں پہ پانی کا مسئلہ حل کر دیا. میں نے وہاں ہیلتھ میں جو ہے نا بیسک ہیلتھ یونٹ, میں نے اپنے علاقے میں کالج بنایا, میں نے لائبریری بنائی گرلس لڑکیوں کے لیے الگ اور بوائز کے لیے الگ, بہت سارے کام ہوئے. میرا آگا وقت ہے شہر کی میں بات کروں گا. کوئٹہ شہر میں ہم نے صوبائی حکومت نے اس جو موجودہ ہمارے میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے, ہم نے کم از کم 1 ارب روپے کی مشینری ان کو خرید کر کے دی ہے. اب مزید بھی آ رہے, اس کے لیے بھی اس وقت ہم نے فنڈ کا اجرا کیا. آج بھی میئر صاحب کا بیان ہے, اگر آپ کے نظر سے گزرا ہو, اس میں یہی کہا ہے کہ جلد جب مشینری پہنچ جائے گی تو آپ کے صفائی کا مسئلہ حل ہو جائے گا. دوسری رہی بات سیورج کا نظام, اس وقت 2012 میں جب یہاں جمعیت علماء اسلام کی حکومت تھی, یہاں ریسانی صاحب کی حکومت تھی پیپلز پارٹی کی, انہوں نے یہ جو بڑے بڑے کھڈے کھود دیے 2012 میں, جب ہم آئے انہوں نے 80% کام کیا. آپ کی طرف میں آپ سے پوچھوں گا, آپ دیکھیں نا, آپ یہ تو آپ نے جتنا اتنی زیادتی تو نہیں کرے, میں آپ سے ہی پوچھ رہا ہوں. چلے اگر ہم یہ بات اس کو اس طرح سے لیتے ہیں کہ طاہر محمود صاحب کے حلقے کو ہم نکال دیتے ہیں, اور اس کے بعد دوسرا حلقہ جو وحدت المسلمین کے رضا صاحب ہیں, اس وقت ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ باقی کوئٹہ کے اندر جو 4 حلقے ہیں وہ بہت ہی کچی شکل میں. میں یہ نہیں کہوں گا, لیکن آج سے پچھلے دور سے آج اس کی حالت بہتر ہے. میں پوچھتا میں آپ کے پاس نہیں, اب وہ میرا جواب نہیں دے گا, میں خود اپنا جواب دوں گا. آج آپ دیکھیں گے کہ ٹھیک ہے, کوئٹہ میں واٹر لیول کا پرابلم ہے, بہت سارے ہمارے ٹیوب ویل خشک ہو گئے, یہ جو ہے نا اوور آل ایک پرابلم ہے کوئٹہ کا, ڈیم ہونے چاہیے. ہم نے کوشش کی, میں نے اپنے حلقے میں میں نے 2 ڈیم بنائے, میں نے بہت سارے جو میرے حلقے کو ٹچ کر رہا ہے پہاڑی سلسلہ, وہاں میں نے ٹرنچز بنائے پی ایس ڈی پی کے میں ڈال کر کے میں نے بنائے. بہت اطراف میں ہم نے کم از کم ڈبلیو ایچ او کی رپورٹ آپ نے پڑھی ہے, یونیسیف کی پڑھی ہے, کیا ہے
میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اصل میں یہ ہے کہ جو کوئٹہ کی صورتحال ہے پانی کے حوالے سے، اوورال تمام پروونس کے حوالے سے وہ بہتر نہیں ہے. ہمیں جس طرح محفوظ علی خان صاحب نے کہا کے حوالے سے ڈیمز ہمیں اس کے حوالے سے، میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ ڈبلیو ایچ او کی رپورٹ کوئٹہ کے حوالے سے کیا ہے، یونیسیف کی رپورٹ کوئٹہ کے حوالے سے کیا ہے. پانی آپ کا 2025 کے اندر کمپلیٹ زیرو پہ آ رہا ہے، یہ ایک پالیسی، یہ ایک بہت ڈراسٹک افیکٹ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مارٹیلٹی ریٹ بچوں کے حوالے سے، جو نو زائدہ بچے ہیں میٹرنل مارٹیلٹی یا نیو نیٹل مارٹیلٹی، وہ اس وقت بلوچستان اور کوئٹہ ایک خطرناک حد پہ پہنچ چکا ہے. یہ صحت کے حوالے سے بات ہوئی. ایجوکیشن کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت سب سے زیادہ گوسٹ اسکولوں کی تعداد اگر کسی ملک میں موجود ہے کیپیٹل سٹی میں، وہ کوئٹہ میں ہے. یہ ایلف ایجوکیشن اور یہ الف اعلان کی رپورٹ آپ نے پڑھی ہے کہ اس نے یہاں ہمارے صوبے میں جو ماضی کے 5 سال گزرے میں اس نے رپورٹ میں تسلیم کیا ہے کہ اس صوبے میں محکمہ ہیلتھ نے بہتر کام کیا ہے. الف اعلان کی آپ رپورٹ پڑھے، اس کے باوجود بھی پولیو کے کیسز رپورٹ ہوئے. ٹھیک ہے، پولیو کے کیسز ہے، یو آر آل ایک بہت بڑا پرابلم ہے، پانی کا مسئلہ ہے، یہ بہت بڑا پرابلم ہے، یہ 30 سال پہلے ہونے چاہیے تھے. آپ مجھے اجازت دیں گے، میں نے آپ کو سنا میڈم کی طرف جاؤں، اب آپ مائنڈ تو نہیں کریں گے، آپ یہ تو نہیں کہیں گے میں نے آپ کو موقع نہیں دیا. آپ کا کوشچن آگے بڑھانا چاہوں گی، جب زیر صاحب سے کوئٹہ کے حوالے سے بات کی، کوئٹہ کے حوالے سے 6 MP ہے، 6 MP جو بنتے ہیں کوئٹہ سے، یہ صرف یہ 6 MP کا کوئٹہ نہیں ہے، 63 MP جو الیکٹ ہوتے ہیں سب کے گھر یہاں پہ ہیں، سب کے گھر اسکول یہاں کے بچے جاتے ہیں، اسپتال ہمارا استعمال کرتے ہیں، روڈ ہمارا 6 MP کے استعمال کرتے ہیں. تو ان کی کیا کنٹریبیوشن ہے کوئٹہ کو بنانے میں؟ صرف 6 MP کے اوپر آپ الزام، آپ کے سوال کا جواب دے رہی ہوں، آپ کے سوال کا کہ 6 MP کا یہ کوئٹہ نہیں، یہ 63 MP کا کوئٹہ ہے، جو سب یہاں کو رہائش ہے، سب کا گھر یہاں ہے، سب کے بچے یہاں پڑھتے ہیں، اسپتال ہمارا کوئٹہ شہر کے 6 MP کے استعمال کرتے ہیں. ان کو بھی ہر اسمبلی فلور پہ میں نے کہا تھا، جب ہم کوشچن ہوتا تھا کہ 6 MP تو میں کہتی 6 MP کا کوئٹہ نہیں ہے، یہ 63 MP کا کوئٹہ ہے. تو ان لوگوں نے اپنے جب ہمارا کوئٹہ شہر استعمال کرتے، انہوں نے ہمارے کوئٹہ شہر کے لیے کیا ترجیحات ان کی ہوئی ہیں، جب ہمارا اسکول استعمال کرتے ہیں، ہمارا اسپتال استعمال کرتے ہیں، ہمارا روڈ استعمال کرتے ہیں، ہمارا کھانا پینا، ان کی کیا کنٹریبیوٹ، حاضر ناظر اپنے علاقوں میں جاتے ہیں. محفوظ صاحب، ہم نے زیر صاحب کو آپ نے سنا، زیر صاحب نے کہا کہ اتنا کام ہوا ہے، اب اس کے بعد تو یقیناً ہمیں موقع نہیں ملا. آپ کیا سمجھتے ہیں پالیسیز پھر ہم کیوں بیٹھ کے یہاں تنقید کر رہے ہوتے ہیں کہ بیڈ گورننس رہی ہے؟ یہ تو اچھی خاصی گورننس رہی ہے جو انہوں نے کام گنوائے، یہ تو ایک گڈ گورننس کے کام ہے. آپ لوگ کیوں خامخواہ بیٹھ کے ہر ٹی وی چینل پہ مجھ جیسے نادیدہ قوتیں، مجھ آپ جیسے لوگ، ویل لنڈڈ لوگ، آپ ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کوالیشن گورنمنٹ میں کام نہیں ہوا؟ کام تو انہوں نے کتنے کام گنوائے انہوں نے، سکول کالج سارا جو ہے الزام مجھ پہ نہ ڈالیں. میں تو صرف چند ایک میں اوور آل بتا رہا ہوں، لیکن میں اکانومی کے، اور یہ ہے کہ ایک گریٹر واٹر سپلائی اسکیم بنائی تھی جس میں 2 ڈیم بنانے تھے جس سے کنیکٹ کرنا تھا. وہ آپ نے ایک ان پڑھ آدمی کے حوالے پچھلی گورنمنٹس میں کیا تھا. پچھلی گورنمنٹ سے کیا مراد؟ یعنی 2 گورنمنٹس جو تھیں، یعنی اس 2-5 سال سے پہلے کے، اس میں وہ پورا کا پورا شہر کھود کے ڈال دیا. اب جو میئر صاحب جو کرتے تھے تو یقین کریں کہ یہاں سے کرتے تھے، اگلا جو ہے نالا جو ہے وہ بھر جاتا تھا، کیونکہ اس کے اندر سیوریج کا جو گریڈینٹ ہی پورا نہیں ہے تاکہ وہ وہاں جائے. تو یہ سارا کا سارا شہر کا مسئلہ حل کرنے کی بجائے وہ جو ہم نے سیوریج سسٹم ڈالا تھا اس نے خراب کر دیا. اس پہ 3-4 انکوائریاں بھی ہو رہی ہیں. یہ زیر صاحب نے یہ ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ اگر یہ خالی، دیکھیں ہم یہ ہماری عادت ہو گئی کہ پچھلے یہ نہیں کیا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہم سب جو ہے نا اسی معاشرے کے لوگ ہیں، ہم سب کے اچھائی برائی ہم سب کو جو ہے نا فیس کرنی پڑے گی. کیا یہ ہم سب کا جو اجتماعی ضرورت وہ نہیں تھی، ذمہ داری نہیں تھی، چاہے کوئی بھی گورنمنٹ ہو، کہ پانی کا مسئلہ اچانک نہیں ہوا ہے، پہلے سے آ رہا ہے کہ بارشیں نہیں ہو رہی ہیں، جو انڈر گراؤنڈ واٹر جا رہا ہے. اب آپ اپنے یہ پتہ ہے جو نیچے جو پانی ہے جو نچلی سطح پہ، اگر اس کو بھی آپ نے پنکچر کر لیا تو یقین کریں کہ یہ آپ کا کرسٹ اتنا زیادہ ہو جائے گا کہ آپ کے زلزلے اور یہاں آئیں گے اور اس کے جو ہے بڑے خطرناک نتائج ہوں گے. اور ہم مسلسل اب تو دیکھیں
جس طرف سے جائیں ٹینکر چل رہے ہیں، ٹینکر کس چیز کے چلتے ہیں آپ کو پتہ ہے؟ وہ سارے کے سارے ٹینکر جو ہے الیگل یا غیر قانونی جو ہے ٹیوب ویل چل رہے ہیں، اور اس کو جو ہے کیوں ہم برداشت کر رہے ہیں، کیوں ہم نے نہیں روکا ہے؟ آپ کے سرکاری ٹیوب ویل جو ہے ہمیشہ بند ہوتے ہیں، ان کے سارے چل رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں ہم نے کسی قسم کا ریگولیٹری میکینزم نہیں بنایا ہے، اور چونکہ وہ کمرشل بنیاد پہ کر رہے ہیں، ان کو اس سے غرض نہیں ہے کہ پانی کتنا نیچے جا رہا ہے، اس نے دن رات جو ہے اپنا ٹریکٹر جو ہے چلانا ہے اور پیسہ آپ کو جو ہے پانی پرووائڈ کرنا ہے، جس کی وجہ سے میں آپ سے ایک اور چیز پوچھنا چاہوں گا، اس اسٹیٹسٹکس کو چھوڑ کے، میں اور آپ بالکل ایک پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں اور آپ کرتے یہی کوشش ہے، ہمیں ان پولیٹیشنز کے بیچ میں ویسے نہیں پڑنا چاہیے، لیکن سوال ایک پبلک سیکٹر کا ہے، سوال ایک عام آدمی کا ہے، وہ تو بنتا ہے نا، اس کے پوچھنے پہ شاید کسی ایک پارٹی کو ناراض نہیں ہونا چاہیے. ظاہر ہے پانچ سال زیرے صاحب حکومت کریں گے، میرا حق یہ بھی نہیں پہنچتا کہ میرا بچہ بارش کے بعد ایک نالے میں گر رہا ہے، کیا میرا حق یہ نہیں پہنچتا کہ میرا بچہ اسکول پہنچتے پہنچتے اس کو تین گھنٹے لگ رہے ہیں، کیا میرا حق یہ نہیں پہنچتا کہ میں آٹھ گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ فیس کر رہا ہوں اور باقی ملک میں ایسا نہیں ہے، کیا میرا حق یہ نہیں بنتا کہ ایک فلائی اوور پنجاب کے اندر تین مہینے میں بن رہا ہے اور زیرے صاحب کے اپنے شہر میں وہ فلائی اوور آٹھ سالوں میں مکمل نہیں ہو رہا؟ ایک بات بتاؤں، دیکھیں ہمیں سیگریگیٹ نہیں کرنا چاہیے، میڈم جو ہے ان سے بھی میرے جو ہے ذاتی تعلقات ہیں، زیرے صاحب سے بھی ہمارے جو ہے بہت پرانے تعلقات ہیں، ہم سب ایک ہی معاشرے میں، یہ اتفاق ہے سیاست میں، میں جو ہے سول سروس میں آ گیا ہوں، اس سے ہمیں ایک دوسرے کو اس اینڈ دم کی ڈیوائیڈ میں نہیں، میڈم سے بھی ہم یہ سوال ہمارا میڈم سے تو ابھی ہم نے آنا ہے پوچھنا ہے، ہندوستان کی تباہی میں سچ بات ہے جیسے انہوں نے کہا تھا، میں بیوروکریسی کو ابزالو نہیں کرتا ہوں، میں سیاستدان کو ابزالو نہیں کرتا ہوں، میں ٹیکنوکریٹس کو اور عام آدمی کو بھی ابزالو نہیں کرتا ہوں، کہ عام آدمی جو ہے سوشل میڈیا پہ صبح سے شام تک جو ہے واحد چیزوں پہ بحث کرتا ہے، اس نے کبھی ایشوز پہ کبھی بات کی نہیں کی، تو عام آدمی بھی اتنا ہی جو ہے اس کا جو ہے ملزم ہے جتنا کہ ہم ان کو کہتے ہیں یا بیوروکریسی کو کہتے ہیں، کیونکہ ہم سب نے جو ہے اپنا کام نیک نیتی سے جیسے کرنا چاہیے تھا، عوام کے مینڈیٹس میں میں جب آتا ہوں، عوام کو مینڈیٹ جب میں دیتا ہوں، ہم کچھ مثلا ہر سال میں اسی پر آ جاتا ہوں، چلیں آخری بات سن لیں، ہر سال ہمارے بجٹ تقریر میں کچھ ہم جو ہے وہ کرتے ہیں، وعدے کرتے ہیں، مجھے سارے جو ہے پانچ سال کے جو ہے بجٹ تقریر کے وعدے اٹھا کر اس پر امپلیمنٹیشن دکھا دیں، میں آپ کو مان جاؤں گا زیرے صاحب، چلیں چھوڑ دیں، ہم بہت تلخ باتیں ہم نے آپ سے پوچھنی، آپ کو بھی برا لگا؟ نہیں نہیں، مجھے کوئی برا نہیں لگا، لیکن یہ پوچھیں جتنا پوچھ سکتے ہو آپ، ویسے میں نے پہلے کہا آپ کی پالیسی ہے کہ ہمیں جو ہے نا خاص مقصد کے لیے پشتونخوا میب کے خلاف آپ لوگ یہ پوچھیں، آپ دوبارہ پوچھیں، آپ کو کیوں لگتا ہے؟ نہیں آپ آپ جو ہے نا ڈاکٹر صاحب سے نہیں پوچھ سکتی ہو، اور اس لیے وہی آپ کے سوال آپ نے، نہیں نہیں ابھی یہ فائنانس منسٹر تھی، ابھی میں خاص بجٹ تھا محترمہ ڈاکٹر صاحبہ نے پیش کیا تھا، میں تو اب میرے پاس جو ٹائم ہوگا وہاں پہ، ابھی ہمیں پتا ہے کہ وہاں پہ کتنا، میں یہ بھی نہ پوچھوں کہ جاتے جاتے آپ نے اسمبلی، پوچھو نا ابھی، آپ نہ کریں، میڈم روپیہ سے لے کر آپ سب نے مل کے ایک بل پاس کروایا کہ ہمیں، ابھی آپ مجھے وہ پوچھے جو آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں، وہ پوچھو، میں وہی پوچھ رہا ہوں باس آپ سے، میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ میڈم اور آپ سب نے مل کے بلوچستان اسمبلی میں اتنے غریب صوبے کا ایک بل پاس کیا نمائندوں نے کہ ہمیں اسمبلی ختم ہونے کے بعد تا آیات تنخواہیں دی جائیں، اس بل کے اوپر آپ کے بھی سگنیچر ہے، میڈم کے بھی سگنیچر ہے، اصل میں یہ اسمبلی کے فلور پہ آیا تھا، اسمبلی کے ممبران کا حق ہے کہ جب آیات تنخواہ، نہیں نہیں، جب ایک سرکاری ملازم، میری تنخواہ ایز اے ایم پی اے، میری تنخواہ ایک 17 گریڈ آفیسر سے کم تھی، کتنی تھی جو تھی صرف بہت کم تھی، کتنی تھی؟ ہاں، اور ایک 17 گریڈ آفیسر، ایک 18 گریڈ آفیسر،